قیادت میں تحریک انصاف کی ریلی رواں دھواں عمران خان بلٹ پروف گاڑی میں ریلی کی قیادت کر رکھے ہیں کارکنان بڑی تعداد میں شریک ریلی کے روٹ پر جگہ جگہ استقبالیہ کیمپ ریلی داتا دربار پر ختم ہوگی عمران خان پر پھر گرفتاری کی تلوار لٹک گئی جج دھمکی کیس اور توشہخانہ فوجداری کیس میں عمران خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری اسلام آباد پولیس عمران خان کی گرفتاری کے لیے لاہور میں موجود مریم نواز کا کہنا ہے سائفر سے کھیلنے والا ذل شاہ کی لاش سے کھیل رہا ہے عمران خان کہتا ہے مجھے الیکشن مہم کی آزادی ہے یہ آزادی پلیٹ میں رکھ کر نہیں ملی میں نے چھین کر لی ہے نور مقدم قتل کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے ظاہر جعفر کو دو مرتبہ سزائے موت سنا دی ریپ کے جرم میں 25 سال قید ہی سزائے موت میں تبدیل